अस्सलाम वालेकुम 89 न्यूज़ के साथ मैं हूं सोनिया खान। हमारे साथ इस वक्त सीनियर एडवोकेट जाहिद जावेद भट्ट साहब मौजूद हैं। सर से बात करेंगे कि सर इलेक्शन के हवाले से क्या कहेंगे। बड़ी गहमा गहमी थी और फिर रिजल्ट्स भी आ गए, तो इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? देखें जी, जब वकला के इलेक्शन होते हैं, जिस तरह जनरल इलेक्शंस में पूरे मुल्क में गहमा गहमी होती है, इसी तरह जब वकला के इलेक्शंस होते हैं तो जिस शहर में इलेक्शन होते हैं उस शहर में वकला की बार्स के दरमियान अच्छी खासी गहमा गहमी होती है और वकला बढ़ चढ़ कर उसमें पार्टिसिपेट करते हैं और अपने अपने उम्मीदवार को सपोर्ट करते हैं। ठीक है। इस सुप्रीम कोर्ट के इलेक्शन में भी ज़ाहिरी बात है, चूँकि ये मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है और इसकी बार एसोसिएशन भी जो है वो मुल्क की सबसे बड़ी बार एसोसिएशन है, तो इसमें भी लामहल्ला बहुत ज़्यादा गहमा गहमी रही। जौक दर जौक लोग वोट डालने के लिए भी आए, अपने अपने उम्मीदवार को सपोर्ट भी करते रहे और उनके हक़ में नारे भी होते रहे और बाकायदा खाने वगैरह का भी इंतज़ाम होता है जिस दिन इलेक्शन होते हैं। सर इलेक्शन जो है वो साफ शफाफ हुए हैं। शफाफियत के एतबार से जो है क्या कहा जा सकता है कि वकला बरादरी जो है वो मुतमईन नज़र आ रही है? क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? देखें, जिस तरह जनरल इलेक्शंस होते हैं उसमें कोई ऐसा बायोमेट्रिक सिस्टम नहीं है। हमारे वकला में जब भी इलेक्शन होते हैं, वो किसी डिस्ट्रिक्ट बार के हों, वो हमारे हाई कोर्ट बार के हों, वो हमारे सुप्रीम कोर्ट बार के हों, ये बायोमेट्रिक इलेक्शंस होते हैं। वही वोटर वहाँ पे आता है जो अपना थंब इम्प्रेशन वहाँ पे पुट करता है और उसके बाद वो उसका सारा बायोडाटा सामने आता है। वहाँ धांधली का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि वहाँ पे धांधली हो सके, इसलिए हमारे वकला के इलेक्शन ज़्यादातर साफ शफाफ होते हैं। इसमें कोई धांधली का या बेईमानी का चांस नहीं होता। ठीक है। अच्छा सर, मुझे बताइएगा कि बाकी इलेक्शंस की तरह इस इलेक्शन में भी पैसा चलता है? देखें, जहाँ तक जनरल इलेक्शन का ताल्लुक है उसमें तो बहुत ज़्यादा ब्राइबरी होती है और लोग पैसा खर्च करते हैं, क्योंकि उसमें बहुत सारे माफियाज इन्वॉल्व होते हैं और वो जनरल इलेक्शन में उन्होंने सिलेक्ट हो करके पार्लियामेंट में जाना होता है। पार्लियामेंट में हुकूमत बनती है, फिर हुकूमत अपने जो मनपसंद लोग होते हैं उन पे पैसा खर्च भी करती है, इसलिए जनरल इलेक्शंस में तो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होता है। मगर लामहल्ला इस इलेक्शंस में भी पैसा तो खर्च होता है, पैसे की इन्वॉल्वमेंट तो है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान का जब इलेक्शन होता है तो एक मुल्क एक सूबे से दूसरे सूबे भी जाना होता है। जो सदर है वो पूरे मुल्क के सुप्रीम कोर्ट का सदर बनना होता है, तो वो सफ़र करता है, वो दूसरे सूबों में जाता है, दूसरे शहरों में जाता है, अपने अपने जो उसके हामी ग्रुप्स होते हैं, जो अपने हामी उसके वकला होते हैं, उनके लिए वो खाने वगैरह का अरेंजमेंट करता है, उनके साथ मतलब पहुंचना होता है। तो ज़ाहिर बात है ट्रांसपोर्टेशन, खाने पीने, इस पे अखराजात तो होते हैं। तो इस मानों में पैसा तो इन्वॉल्वमेंट है, रुपए की इन्वॉल्वमेंट है, पैसा खर्च होता है। ठीक है। अच्छा सर, आप जो इसके नताइज हैं वो कैसे देख रहे हैं? आपको क्या लगता है कि नताइज जो है वो मुस्बत आएंगे या मनफी आएंगे? देखें जी, हामिद खान ग्रुप के जो हैं वो सेक्रेटरी हुए हैं, उनकी जो हमायत याफ्ता ग्रुप था, और जो आसमा जहांगीर ग्रुप का जो हमायत याफ्ता था वो प्रेसिडेंट हो गया है, रऊफ़ फ़ताह साहब। तो अब वो हुकूमती इस वक्त हुकूमत में उनके जो सारे हवारी हैं वो हुकूमत में हैं, जबकि जो हामिद खान ग्रुप के हैं वो अभी समझ लें आप जद्दोजहद चल रही है, वो अभी अपोजिशन में है उनकी पार्टी और वो बड़ी सऊबतें बर्दाश्त कर रही है। तो लामहल्ला जब इसका इम्पेक्ट आप इस मानों में देख सकती हैं कि वकला के दरमियान तो वो वकील कामयाब होता है इलेक्शन में भी जो वकला की फलाह बहबूद के लिए ज़्यादा सोचता है। तो वकला के फलाह बहबूद के लिए ये दोनों जो हमारे सदर भी हुए हैं और जो हमारे सेक्रेटरी भी हुए हैं, ये अच्छे आदमी हैं और ये वकला के फलाह बहबूद के लिए काम करना चाहते हैं। जब वो अच्छे काम करेंगे तो ज़ाहिर बात है उनका अच्छा इम्पैक्ट होगा। हाँ, अलबत्ता हुकूमती लेवल पे जो हमारे अहदेदार इस वक्त सिलेक्ट हुए जो सदर हैं, तो ज़ाहिर बात है वो भी वकला की फलाह बहबूद के लिए हुकूमत से बहुत सारे मराहत लेके अपने वकला को देंगे, तो ये इम्पेक्ट तो होता है। मगर आइंदा जो जनरल इलेक्शंस में या जो हुकूमती लेवल पे इनका सच कोई ऐसा ताल्लुक़ नहीं होता कि वो हुकूमत को इस तरफ कर सकें या उस तरफ कर सकें। अलबत्ता हुकूमत बार्स का सहारा लेती है, जब भी कोई कानूनी पेचीदगी उनको हायल होती हैं, दरपेश होती हैं, तो वो बड़े बड़े वकला का, जैसे पाकिस्तान बार कौंसिल के चेयरमैन हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के सदर हैं, और इस तरह पंजाब बार और बाकी जो सूबाई बार्स हैं उनके जो चेयरमैन वाइस चेयरमैन हैं, उनसे ज़ाहिर बात है हुकूमत को ज़रूरत होती है उनको साथ मिलाने की, उनकी मशावरत, क्योंकि वो ज़ाहिर बात है
بارس کا بڑا امپیکٹ ہوتا ہے پوری ملکی لیول پہ، اور قانون کا خاص طور پہ بڑا امپیکٹ ہوتا ہے، چونکہ اسی کا ہم حصہ ہیں، ہم عدالتی نظام کا حصہ ہیں، اور عدالتی نظام کو اگر کوئی تبدیل کرنا ہوتا ہے یا کوئی ایسا انہوں نے قانون میں تبدیلی کرنی ہوتی ہے تو وہ پھر ان بارس کا سہارا لیتی ہے حکومتیں۔ ٹھیک ہے سر، وکلا برادری کو دیکھا گیا ہے کہ بڑی متحد نظر آتی ہے ہر جگہ پہ، تو لیکن سستے انصاف کی فراہمی کے لیے کبھی نہیں دیکھا کہ کوئی میدان میں آیا ہو؟ مختلف بارز اس سلسلے میں کام تو کرتی رہتی ہیں، فری لانس ایڈوکیٹس بھی ہیں اور فری لیگل ایڈز کمیٹیاں بھی ہمارے ہاں لاہور ہائی کورٹ بار میں بھی ہے، لاہور بار میں بھی ہے، اور ہر بار میں فری لیگل ایڈ کمیٹیاں ہوتی ہیں، وہ بنائی جاتی ہیں۔ اب آگے ان کا استعمال کیا ہوتا ہے، وہ کس طرح کام کرتی ہیں، کون سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، کون سے لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے، اس میں بیسیکلی پبلک کی اویئرنیس بہت ضروری ہے۔ پبلک میں جو لوگ جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کو عدالت سے کوئی کیس کرنا ہے تو ان کو چاہیے وہ ایسی کمیٹیوں سے رابطہ کریں، وہ وکلاء وہاں موجود ہوتے ہیں اور ان کی فلاح و بہبود کے لیے فری لانس ان کے لیے کام کرتے ہیں۔ میرے خیال میں وہ جو خرچہ ہوتا ہے وہ بار ان کو پے کر دیتی ہے، جو وکلاء ہوتے ہیں نا ایسے جو فری کام کرتے ہیں غریب لوگوں کے لیے، اور مطلب ان کے لیے پھر وہ پیسے وہ دیتی ہیں بار ان کے۔ سر مجھے بتائیے گا کہ ملکی بہتری میں وکلاء کا کیا کردار ہے، کیونکہ ظاہری سی بات ہے لیجسلیشن کے مطابق اگر ہم بات کریں تو وکلاء کا جو ہے ایک بڑا امپورٹنٹ رول ہے، تو آپ مجھے بتائیں کہ اس حوالے سے ملک میں مطلب وکلاء جو ہے وہ کس طرح اپنا مثبت کردار ادا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں جی، وکیل جو ہوتا ہے بیسیکلی لا نوئنگ LLB کر کے جب کوئی بھی اسٹوڈنٹ آتا ہے تو کم از کم ملکی قوانین کے بارے میں اس کو کافی اویئرنیس ہوتی ہے۔ اب وکلاء کا کردار پاکستان کی سیاست میں دیکھ لیں، پاکستان کے حالات کے مطابق دیکھ لیں، کوئی بھی تحریک چلتی ہیں، جب ملک میں سیاسی تحریک چلتی ہیں تو اس میں سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ جو وکیل ہوتے ہیں وہ آگے بڑھ کر اپنا کردار ادا کریں اور لوگوں کو انصاف کی فراہمی کے لیے مثبت کردار ادا کریں۔ اور یہ آپ دیکھ رہی ہیں جو اس وقت ملک کے حالات جا رہے ہیں، لوگوں کی نظریں صرف اس وقت عدالتوں کی طرف ہیں اور خاص طور پہ وکلاء کی طرف ہیں کہ وکلاء کوئی ایسی تحریک چلائیں جو ملکی معاملات، ملکی حالات کو جو خراب ہوتے جا رہے ہیں اس کو تبدیل کر کے رولز آف لا کے تحت کچھ نہ کچھ ایسا کریں کہ جو ہے ملک میں ایک مثبت کردار ادا کر سکیں۔ جی بالکل، وکلاء تو ہمیشہ قانون کی پاسداری اور قانون کی حکمرانی کے لیے ہی کام کرتے رہے ہیں، اور اس سلسلے میں وکلاء نے بہت سی صعوبتیں برداشت کی ہیں، وکلاء نے جیلیں کاٹی ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب وہ چیف جسٹس کی تحریک چلی تھی، اس میں بھی وکلاء نے بھرپور کردار ادا کیا تھا اور حکومت کو اپنا فیصلہ تبدیل کرنا پڑا تھا۔ اچھا سر مجھے بتائیے گا کہ وکلاء کے لیے جو ہے وکلا گردی جیسے لفظ جو ہیں وہ استعمال کیے جاتے ہیں، تو اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا وجہ ہے کہ وکلاء جو ہے وہ انصاف کی فراہمی دیتے ہیں ہمیں؟ وکلاء جو ہے وہ ہمارے ملک کا ایک اہم حصہ ہیں جو کہ انصاف کی فراہمی میں سب سے آگے ہوتے ہیں، بڑھ چڑھ کے آگے حصہ لیتے ہیں، تو سر ان کے لیے وکلا گردی جیسا لفظ استعمال کرنا سمجھ سے بالاتر ہے، کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیں جی، معاشرے میں وکلاء کا ایک بہت اہم رول ہے، اور ایک ایلیٹ کلاس جو جیسے ڈاکٹرز ہوتے ہیں، انجینئرز ہوتے ہیں اور وکیل حضرات ہوتے ہیں، یہ معاشرے کی ایک ایلیٹ کلاس ہے۔ بدقسمتی سے وکلاء کو جو وکلاء گردی کا نام دیا گیا ہے، یہ بیسیکلی وہی ادارے ہیں جو اس ملک میں انصاف کا نظام نہیں چاہتے، یہ وہی لوگ ہیں جو ملک میں انارکی پھیلانا چاہتے ہیں اور وکلاء کو آپس میں تقسیم کر کے، لڑا کر کے اور اپنے مفاد اور اپنے فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ وکلاء کبھی بھی دہشت گرد نہیں ہو سکتے، نہ وکلاء لڑنے والے ہوتے ہیں، امن پسند ہوتے ہیں، لا نوئنگ ہوتے ہیں اور معاشرے میں چاہتے ہیں کہ لوگوں کو انصاف لے کر دیں اور انصاف کے مطابق چلیں۔ یہ وکلاء گردی کا جو لفظ ہے یہ بالکل غلط ہے۔ وکلاء گردی کے لفظ کی میں بھرپور طریقے سے مذمت کرتا ہوں، ایسا لفظ کسی طور پہ بھی وکلاء کے لیے استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ وکلاء بہت زیادہ لونگ، لا نوئنگ اور قانون کی حکمرانی چاہنے والے اور لوگوں کو انصاف دلانے والے اور لوگوں کے مقدمات کی پیروی کرنے والے ہوتے ہیں، کبھی بھی وکلاء دہشت گرد نہیں ہو سکتے۔ سر ٹرانسپیرنسی جیسی ایک بڑی آرگنائزیشن نے یہ انکشاف کیا تھا کہ وکلاء جو ہیں وہ کرپشن میں دوسرے نمبر پر ہیں، اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں جی، جہاں تک کرپشن کا تعلق ہے، اس وقت ہمارے ملک میں کون سا ایسا ادارہ ہے جس میں کرپشن نہیں ہے؟
تو اچھے اور برے بندے تو ہر جگہ پہ موجود ہوتے ہیں. اگر وکلا کے پیشے میں بھی کوئی ایسی کالی بھیڑیں ہیں تو ہماری پنجاب بار سطح پہ پنجاب بار کونسل جو ہے اس میں باقاعدہ جو ہے وکلا کے خلاف اگر کوئی درخواست آتی ہے کہ کسی وکیل نے کسی کلائنٹ کے ساتھ یا اپنا جو اس نے لائسنس لیتے ہوئے حلف لیا ہوا ہے کہ وہ قانون کے مطابق عمل کرے گا، اس کو کہتے ہیں کہ اپنے پریکٹسنگ ہمارے جو قوانین ہیں ان کی خلاف ورزی کی ہے تو باقاعدہ اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے. پورا ایک سسٹم موجود ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو جعلی وکیل جو فیک قسم کے لائرز جو ہمارے درمیان آ کے وکالت میں کے پیشے میں گھس جاتے ہیں اور وہ کرپشن کرتے ہیں، ہم نے باقاعدہ کمیٹیاں بنائی ہوئی ہیں. یہ لاہور بار سطح پہ بھی ہیں، یہ صوبائی سطح پہ بھی ہیں اور سپریم کورٹ بار سطح پہ بھی ہم نے کمیٹیاں بنائی ہوئی ہیں کہ کوئی بھی ایسا ایلیمنٹ جو ہمارے وکلا کے نام پہ دھبا بنے یا کوئی ایسی بات چلے ہم اس کو سنب کرتے ہیں، اس کو نکال دیتے ہیں، اس کا لائسنس کینسل کر دیتے ہیں اگر کوئی ایسی حرکت کرتا ہے تو. بہت شکریہ سر، وقت دینے کا بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. سینئر ایڈوکیٹ زاہد جاوید بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑی اچھی گفتگو رہی. سر نے بڑا ایک اچھا ہمارے پاس ٹاپک تھا اور بڑے اچھے ٹاپک پہ جو ہے وہ سر نے کھل کے بات کی. شکریہ سر اگین. اور اسی کے ساتھ اپنی میزبان سونیا خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.